नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हमारी बात जो है वो है अल्लाह ताला को नाराज़ करने वाली बातें। हम अपनी ज़िंदगी में अपने हर आने वाले दिन में बहुत से ऐसे काम कर जाते हैं जो हमारे नज़दीक तो ठीक होते हैं, लेकिन हम अल्लाह को नाराज़ कर जाते हैं, जिसका हमें पता भी नहीं चलता कि हमने क्या किया है। इस अल्लाह को नाराज़ करने वाली बातें वो हैं दिखावा करना, किसी को तकलीफ़ पहुंचाना, किसी का मजाक उड़ा देना, किसी को उल्टे रास्ते पे लगा देना या कोई काम उल्टा करवा लेना और बाद में उसका मजाक बनाना। ये वो छोटी छोटी बातें हैं जो अल्लाह ताला को नापसंद हैं। इनसे हम बचते कैसे हैं? सदका करके। बहुत से लोग ऐसे हैं जो गुनाह बहुत करते हैं, लेकिन जब उन्हें समझाया जाए तो वो क्या कहते हैं? अल्लाह ताला बहुत गफूरुर रहीम है। अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है, इसमें शक नहीं, लेकिन हमारे अमाल क्या हैं? हमने कभी उन पर गौर किया है? हम अपनी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे काम, बल्कि हर एक दिन की बात कर लें, ज़्यादा नहीं, एक दिन में देख लें हम अल्लाह ताला को कितना को राज़ी रखते हैं और कितना नाराज़ करते हैं। सबसे ज़्यादा हम लोग अल्लाह को नाराज़ कर जाते हैं। वो कैसे? अपना टाइम वेस्ट करके, फजूल चीज़ों को देखकर, किसी का हंसी मजाक उड़ा के, किसी की बात करके, किसी को किसी के ख़िलाफ़ करके। ये वो छोटे छोटे अमल हैं, जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो अल्लाह को नापसंद हैं, लेकिन हम लोग बड़े आराम से वो कर जाते हैं। हम कहते हैं कि नहीं, ये इतनी सी बात है, इसका क्या हो गया। अगर हम अपने गुनाहों पर फ़ख्र करने की बजाय शर्मिंदा हो जाएं तो अल्लाह ताला भी हमें माफ़ कर देते हैं। लेकिन अगर हम शर्मिंदा ना हों, डटाई से गुनाह करते जाएं तो वो क्या है कि वो एक तो अल्लाह को नाराज़गी का सबब बनते हैं, दूसरा वो आखिरत में हमारे लिए वबाल जान बनते हैं। छोटे छोटे कामों में हम अल्लाह ताला को नाराज़ कर देते हैं। किसी का राज फाश कर देना, किसी को ताना दे देना, किसी की बेइज्जती कर देना, किसी की ग़ीबत कर देना, किसी को किसी के ख़िलाफ़ लड़ा देना, बेहुदा और फहश गोई वाली बातें करना, इस तरह की चीज़ें देखना, ये सब क्या हैं? ये अल्लाह को नाराज़ करने वाले अमल हैं जो हम हर दिन में कर जाते हैं, लेकिन हम महसूस नहीं करते। वो हम महसूस क्यों नहीं करते? कि हम समझते हैं कि ये आम ज़िंदगी का हिस्सा है। ये हमारी ज़िंदगी में शामिल चीज़ें इस तरह शामिल हो गई हैं कि हम इनको रोज़ भी कर रहे हैं तो हम इनको शर्मिंदगी इन पर महसूस नहीं करते। हम किसी के साथ बदतमीज़ी से बोल जाते हैं, चाहे वो बड़ा है छोटा है, रिस्पेक्ट नहीं देते। ये भी अल्लाह को नापसंद है। अल्लाह के नबी की हदीस है, तुम में से अच्छा वो है जिसका अखलाक अच्छा है, बेहतरीन मोमिन वो है जिसका अखलाक अच्छा है। तो हमारे अखलाक ही जब अच्छे नहीं हैं, हम तकब्बुर में फिर रहे हैं, गरूर में फिर रहे हैं, अपने से दूसरों को कमतर समझ रहे हैं, तो ये क्या है? ये अल्लाह को नाराज़ करने वाली बातें हैं। अपने आप में रहना, ये समझना कि जो हम हैं वो दूसरा नहीं है, या हम इनसे अच्छे हैं, ये हमसे कमतर हैं, नीचे हैं, ये बातें भी गलत हैं। अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों को एक जान बनाया है। अल्लाह ताला ने कोई फजीलत नहीं दी किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर। सब इंसान अल्लाह की नज़र में बराबर हैं। हज़रत बिलाल हबशी, हदीस में आता है कि उनका रंग बहुत काला था। तो जब वो महफ़िल में अल्लाह के नबी के पास आते तो कुछ लोग ऐसे थे जो कराहत का इजहार करते हज़रत बिलाल को देखकर। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये हम लोगों के एक जज्बात हैं, हम लोगों की ज़हनीत है, जबकि अल्लाह ताला ने जिसने दुनिया बनाई है, जो रब्बुल आलमीन है, जो इंसान को बनाने पर कादिर है, उसकी नज़र में जब सब इंसान बराबर हैं तो हम ये हक़ नहीं रखते कि हम किसी को अपने से नीचे समझें। आज देख लें उन्हीं काले रंगों वालों की कितनी अज़मतें हैं। तारीख़ में उनके नाम सुनहरी हरूफ से लिखे गए हैं, उनके तज़किरे किताबों में लिखे गए हैं, जो हम लोग अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, खुद पढ़ते हैं, इल्म के तौर पर हम उसको जानते हैं।
ان باتوں سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے کسی کو کسی پر فوقیت نہیں دی تو ہم بھی یہ حق نہیں رکھتے کہ ہم یہ سمجھیں جی وہ چھوٹا ہے تو ہم بڑے ہیں یا ہم بڑے ہیں تو وہ اس طرح ہے۔ کسی امیر کو غریب پر، کالے کو گورے پر، غرور کو تکبر پر، کسی کو کسی پہ نہیں ہے۔ سارا عمل ہمارا، سارا ہمارا ذہن، سارا ہمارا رہن سہن اللہ اور اللہ کے رسول کی زندگی کے مطابق ہو تو ہم کامیاب ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے بڑے صحابی تھے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب وہ خلیفہ بنے یعنی حضرت ابوبکر کے بعد، تو کہتے ہیں کہ ایک دن ایسے ہی بیٹھے، ان کی عادت تھی کہ وہ رات کو مدینہ کی گلیوں میں یا جس علاقے میں بھی وہ ہوتے اس علاقے میں رات کو بھیس بدل کر چکر لگاتے کہ کوئی بھوکا تو نہیں یا کوئی ایسا تو نہیں جو سردی میں ٹھٹر رہا ہو اور عمر کو پتہ ہی نہ ہو۔ حضرت عمر فاروق بتایا کرتے تھے اللہ کا خوف اس قدر تھا کہ اگر دجلہ کے قریب کوئی جانور بھوکا رہ جائے تو قیامت والے دن مجھ سے سوال ہوگا۔ اور اپنی زندگی میں دین پر وہ اتنی سختی سے عمل پیرا تھے، اللہ کے نبی کی بات کو، اللہ کی بات کو وہ اتنا فالو کرتے تھے اور اتنا ان کا روب تھا کہ جس گلی سے وہ گزر جاتے شیطان وہاں سے نہیں گزرتا تھا۔ اللہ کے نبی کی یہ بھی حدیث ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا۔ کیوں کہا؟ کہ انہوں نے اپنی زندگیوں کو ایمان اور قرآن کے ساتھ ڈالا۔ ہم ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہیں۔ وہ تو قرآن کی ایک ایک آیت کو پڑھتے اور جب تک اس کی سمجھ نہ آ جاتی اس پہ عمل نہ کرتے وہ اگلی آیت کو نہیں پڑھا کرتے تھے۔ اور ہم لوگ آج کیا کرتے ہیں؟ ہم نے اچھا یہ تھوڑا سا قرآن کھولا، تھوڑی سی سورت پڑھی، بند۔ ہم یہ دیکھتے ہی نہیں ہیں کہ ہمارا دن کیسے گزر رہا ہے، ہماری رات کیسے گزری ہے، ہم اللہ کو راضی کر رہے ہیں، اللہ کو ناراض کر رہے ہیں۔ بس جو ہمارے دل میں آ رہا ہے، جو ہمارے دماغ میں آ رہا ہے، جو ہماری خواہش بن رہی ہے، ہم اس کو دیکھتے چلتے جا رہے ہیں۔ ہمارے دلوں میں یہ خوف ہی نہیں آتا کہ ہم نے اللہ کے سامنے بھی پیش ہونا ہے۔ ایک وہ ذات ہے جو ہم 70 پردوں کے پیچھے بھی گناہ کریں وہ ہمیں دیکھ رہی ہے۔ اور پورے دن میں پتہ نہیں کتنی سی باتیں ہوتی ہیں، کتنے ایسے کام ہوتے ہیں، کتنے ایسے ہمارے رویے ہوتے ہیں، کتنے ایسے ہمارے طریقے ہوتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتے ہیں اور جن کو ہم اہمیت نہیں دیتے، ہم ان کو لائٹلی سا سمجھ کے گزر جاتے ہیں۔ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمارا ہر دن اور ہر رات اللہ کے ذکر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی زندگی کے مطابق جیسے انہوں نے اپنی زندگی گزاری ویسے گزارنے والے بنے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اللہ کے آخری نبی تھے، پورے جہان پر فضیلت دی گئی ان کو، لیکن انہوں نے اپنی زندگی کتنی سادہ گزاری ہے۔ آج ہم ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ نے سب سہولتیں دی ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے آج کی زندگی میں، لیکن ہم پھر بھی اللہ کو ناراض کرنے والے کام کرتے ہیں۔ ہم پھر بھی اللہ تعالیٰ سے دور ہیں اور وہ کام کر جاتے ہیں جو ہمارے نزدیک بہت لائٹلی ہوتے ہیں۔ اللہ سے دعا یہ کرنی چاہیے کہ ہمارا ہر دن اور ہر رات ایسے کام ہم کریں، ایسے گزاریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوتا رہے، اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہوتا رہے۔ ان کے لیے کیا ہے کہ چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں، اذکار ہیں، یہ سب چیزیں اللہ کے نبی نے، حدیثیں ہیں، یہ کیوں ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ نے کیوں دنیا میں اپنے پیغمبر کو بتائیں، کیوں نازل فرمائیں؟ اسی لیے فرمائیں کہ میرے جو بندے ہیں وہ گمراہ نہ ہو سکے، وہ دین کو اچھے طریقے سے سمجھ کر اس پر عمل کرنے والے بنے۔ تو جب تک ہم اپنی زندگی کو اللہ اور اللہ کے رسول کے مطابق نہیں بنا لیتے، ہم اللہ کو ناراض کرنے والے کام کر جاتے ہیں۔ صبح سے لے کے شام تک کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہماری زبان اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں، ذکر اذکار ہیں، استغفار ہے، چلتے پھرتے کام کرتے بندہ پڑھتا رہتا ہے۔
رات ہے، رات کو اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ جب رات کو بستر پر لیٹو تو اذکار ضرور پڑھو۔ وہ اذکار کیوں ہیں کہ رات سے لے کے صبح فجر تک اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہماری حفاظت کرتے ہیں شیطان سے، لیکن ہم ان باتوں کو، ان چیزوں کو اہمیت ہی نہیں دیتے۔ ہم کہتے ہیں نہیں جی ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے، ہمارے پاس اللہ کو یاد کرنے کے لیے، اللہ کے دین پر عمل کرنے کے لیے ٹائم ہی نہیں ہوتا۔ تو اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں ان تمام کاموں سے، تمام باتوں سے، ان طریقوں سے دور رکھے جو اللہ کو ناراض کرنے والا سبب بنتے ہیں۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔